ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜਨਾਬ MPA ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਗਏ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਰਫੀਕ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਹੱਲਾ ਡੁੱਬਿਆ ਖੜਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰੋ जी। तो उन्होंने भी कुछ नहीं हमारे मोहल्ले में एक ही पार्क है और बच्चे तो मेरा ख्याल पार्क में मैंने कभी देखे नहीं है, लेकिन भैंसें, गधे और इस टाइप की चीज़ें जो हैं वो पार्क में इंजॉय करती हैं जी। इस टाइप का पार्क है, बल्कि वो मजाक से लोग कहते हैं कि ये मतलब आप इस पार्क का नाम रख दें कि वो गधा पार्क, या मतलब वो पंजाबी में खोती पार्क भी जी नादरीन, वॉइस ऑफ पंजाब के साथ मैं हूं हाफिज़ खालिद। आज वॉइस ऑफ पंजाब की टीम आपको विज़िट करवाएगी आरीवाला का एक बड़ा ही जो है ना वो करीबी इलाका जो आरीवाला के बिल्कुल वस्त में शामिल है। अगर इसके मोहल्ले वकू देखा जाए तो लारी अड्डे से तकरीबन 2 मिनट की मुसाफत पर। और हैरत अंगेज़ हम बात बताएं कि आरीवाला के MPA मोहतरम जनाब नईम इब्राहिम के जो ऑफिस है, उनका जो डेरा है, उनसे 1 मिनट की मुसाफत पर मौजूद ये इलाका ओ ब्लाक आरीवाला का मशहूर मरूफ इलाका है। यहाँ की आवाम हमारे साथ सरापा एहतजाज है। इनके एहतजाज की क्या वजह है ये आज वॉइस ऑफ पंजाब की टीम आपको बताएगी। हम यहाँ रुक के बताते चलें कि गवर्नमेंट ने ग्रीन और क्लीन पंजाब के जो नारे लगाए हैं उनके अंदर किस हद तक सच्चाई है, इसका बांडा फोड़ने के लिए आज हम पहुँचे हैं ओ ब्लाक के अंदर। ओ ब्लाक की आवाम किस हद तक परेशान है, इनके साथ कौन कौन से मसाइल वाबस्ता हैं, ये आज हम बताएंगे और दिखाएंगे नया पाकिस्तान और रियासत मदीना। हमारे साथ काफ़ी यहाँ पे बुज़ुर्ग मौजूद हैं, शहरी मौजूद हैं, यहाँ के मोहल्लेदार हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनके मसाइल क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या नाम है? अब्दुल वहीद। अब्दुल वहीद भाई, आज ओ ब्लॉक के अंदर हमने विज़िट किया, वॉइस ऑफ पंजाब की टीम यहाँ पहुँची। आपका पूरा मोहल्ला गंदे पानी में डूबा हुआ है और ये लग ही नहीं रहा कि ये शहर का इलाका है। तो आप यहाँ के बासी हैं, आपका क्या मौक़िफ़ है, गवर्नमेंट के नाम क्या मैसेज देंगे आप? जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये तकरीबन 4-5 दिन से यही चल रहा है। सब कुछ आते हैं, देखते हैं, देख के चले जाते हैं और करते कुछ भी नहीं है। सब कोई परेशानी है, ख़ास तौर पर नमाजियों को बहुत ज़्यादा परेशानी है। उनके कपड़े ख़राब होते हैं और गुज़रने के लिए रास्ता भी नहीं है जी। तो बाकी तो आपने देख ही लिया है, वीडियो भी आपने बना ली है। जी जी। ये तो बस अपील कर सकते हैं कि जितनी जल्दी हो सके इसको साफ़ सुथरा। तो आपने कभी मतलब जो आपके मोहल्ले में जो मसीही बरादरी के जो लोग आते हैं सफाई करने के लिए, उनको आपने कभी नोट किया कि वो प्रॉपर आ रहे हैं यहाँ पे या नहीं आ रहे? नहीं, वो आते भी हैं, ये नहीं कि नहीं आते हैं, लेकिन प्रॉपर तो नहीं आते हैं, लेकिन सफाई करने के लिए तो आते हैं। तो जो लोग आपको देख रहे हैं, हमारे CO साहब हैं, हमारे जो असिस्टेंट कमिश्नर AC साहब वट्टू साहब हैं, उनके नाम कोई मैसेज देंगे आप इस मोहल्ले के हवाले से? ये आरीवाला का बड़ा करीबी इलाका है जी। मैसेज तो यही देंगे कि जितनी जल्दी हो सके इसकी सफाई करवा दें जी, क्योंकि सबकी परेशानी जो है वो ख़त्म हो। और बिल्कुल भी जो अड्डे के करीब है जी जी, तो मस्जिद भी साथ ही है, आने जाने के लिए सबको परेशानी होती है। तो मोहतरम आपके जो MPA साहब हैं, मोहतरम नईम इब्राहिम साहब, वो भी आपके नेबर हैं, आपके हमसाए हैं, वो भी यहाँ से गुजरते होंगे, तो उन्होंने इस बात का कभी नोटिस नहीं लिया कि आप किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं यहाँ पे? नहीं, अब असल में क्या है कि वो तो इधर से गुजरते ही नहीं है। अगर गुजरते हैं तो उनको पता चले ना कि इधर क्या हो रहा है। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाबा जी की नाम? अब्दुल गफ्फार जी। अब्दुल गफ्फार साहब, ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਹੱਲਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਬਲਾਕ, ਸਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਨੇ, ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਲੋਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਗੰਦੇ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਤੰਗ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਤਕਰੀਬਨ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਵਾ। ਹੁਕਾਮੇ ਬਾਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦਿਓਗੇ? हमारी गुजारिश ये है कि जी तकरीबन 4-5 साल से ये सफाई वाला जो सिस्टम है ना, वो आते हैं, थोड़ी सी वो सोटी लगाते हैं, गटर खुल जाते हैं, फिर चले जाते हैं। मुस्तकिल सफाई नहीं करते वो। अगर गटरों से वो उसका गंद निकालें हर 6 महीने साल बाद तो ये मसला ना बने। हर तकरीबन को 15-20 दिन बाद ये मसला बनता है। हमारे काउंसलर साहब हैं, वो बेचारे कोशिश करते हैं, तनवीर भाई साहब, तो वो उनको बुलवाते हैं, अपने तल्लक की बुनियाद पर बुलवाते हैं, ख़ुद भी खिदमत करते हैं। बाकी हुकाम बाला या हमारे जो कमिश्नर साहब हैं या जो हमारे वो बल्दिया वाले हैं, वो कोई तावन नहीं करते। वो ख़ुद बुलाते हैं, उनको चाय पानी पिलाते हैं, कोई ख़र्चा मर्चा देते हैं, तो उनसे वो सफाई करवा लेते हैं। अदरवाइज़ ना तो बल्दिया इसमें कोई दिलचस्पी लेती है और ना ही हुकाम बाला लेते हैं। तो ये हमारा मसला तकरीबन हर 15-20 दिन बाद, महीने बाद बन जाता है। तो वो बुलवाते हैं, उनको थोड़ा सा वो चला देते हैं, उसके बाद फिर वो 15-20 दिन बाद ये मसला बन जाता है। तो हमारी ये गुजारिश है बल्दिया वालों से और हुकाम बाला से कि वो इसमें दिलचस्पी लें। बाकी हमारे साथ ही नईम इब्राहिम साहब MP हैं, वो रहते हैं, उनके सामने भी ये मसला है, उनके बाज़ार में भी पानी है। लेकिन ये है कि वो चूँकि MPA साहब हैं, गाड़ी आती है, उनके सामने से गटरों से पानी निकाल लेते हैं, उसके बाद उनका निज़ाम चल रहा है। लेकिन हमारे इधर जो है ये सारा गलियों में पानी खड़ा है, मस्जिदें हैं, इधर भी मस्जिद है, उधर भी मस्जिद है, तो गुज़रने का कोई रास्ता नहीं है। तो इनसे गुजारिश है कि ये दिलचस्पी लें और इनकी सफाई करवाएं, और ताकि ये रास्ते खुल सकें, लोगों के आने जाने में आसानी हो। मोहतरम, बारिशों का सिलसिला जारी है, ये तो आपके घरों का पानी है, आपके वाशरूम का है या और जो पानी होता है घर का, जब बारिश आएगी, पहले भी बारिश, अब मज़ीद बारिशें महकमा मौसमियात के मुताबिक अब स्टार्ट होने वाली है, तो मोहतरम आप फिर घर से निकल ही नहीं सकेंगे। तो इस हवाले से आप कैसे मैनेज करते हैं खुद को?
ये जब भी बारिशें आती हैं तो ये हमारे लिए मसाइल इसी तरह ही बनते हैं। तो फिर ये कि हम कोई गाड़ी वगैरह या मोटरसाइकिल जो है उससे सहारा लेते हैं, उस पर जाते हैं, वैसे पैदल चलने का कोई रास्ता नहीं रहता। मोहतरम, आपकी खुशी गमी भी आपके साथ मुंसलिक है। यहाँ पे खुदा ना खास्ता अगर किसी की डेथ होती है, कोई शादी होती है, तो आप वो टेंट वगैरह कहाँ लगाते हैं? ये आपके जो इंतजामात हैं वो तो फिर ज़ीरो होते होंगे। बस फिर वो घरों में ही इंतज़ाम करते हैं, चूँकि यहाँ की आबादी जो है वो गुंजान आबादी नहीं है, घर बड़े बने तो घरों में इंतज़ाम लोग कर लेते हैं। बाकी सड़क के ऊपर या इस तरह का कोई नहीं फिर रहता कि लोग बाहर कोई दरियाँ बिछा के बैठे या कोई अपने ड्राइंग रूम्स में, अपने घरों में या छतों के ऊपर इंतज़ाम करते हैं वो। जी नाज़रीन, वॉइस ऑफ पंजाब के साथ ओ ब्लॉक का विज़िट हो रहा है आज, और यहाँ के जो मोतबर हैं, यहाँ के जो शहरी हैं, नमाजी हैं, वो हमारे साथ महवे गुफ्तगू हैं। उनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं कि वो किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नया पाकिस्तान और रियासत मदीना है, इन लोगों के साथ जो बीत रही है, जो इनके साथ मसाइल वाबस्ता है, इनका हौसला है कि ये लोग यहाँ ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मज़ीद यहाँ के शहरियों से, यहाँ के बासियों से जानते हैं कि उनका क्या पुरसाने हाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब, क्या नाम है? नज़ीर अहमद जी। नज़ीर साहब, आज हम आपका मोहल्ला विज़िट कर रहे हैं। ओ ब्लॉक आरीवाला का करीबी इलाका है, कसीर तादाद यहाँ पे मौजूद है आरीवाला के शहर के लोगों की, अड्डे से भी नज़दीक है, MPA साहब का भी इलाका है। तो सर, आप जो जिस मसले में उलझे हुए हैं, ये इंतहाई परेशानी है, तो ज़िंदगी आप बसर कर रहे हैं, हुकाम बाला के नाम आप क्या मौक़िफ़ रखते हैं, क्या पैगाम देंगे? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜਨਾਬ MPA ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਗਏ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਰਫੀਕ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਹੱਲਾ ਡੁੱਬਿਆ ਖੜਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰੋ ਜੀ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੀਤਾ। ਹਰ ਪਹਿਲੀ ਕਚਹਿਰੀ, ਖੁੱਲੀ ਕਚਹਿਰੀ ਤੇ ਜਾਈਦਾ, ਮੱਝਾਂ ਦਾ ਭੈਣ ਜੋ ਗੋਬਰ ਆ ਤੇ ਗੰਦ ਪਿਆ, ਹਰ ਖੁੱਲੀ ਕਚਹਿਰੀ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਾਈਦਾ। ਖੁੱਲੀ ਕਚਹਿਰੀ ਹੁੰਦੀ ਪਹਿਲੀ 2 ਨੂੰ, 2-3 ਵਾਰੀ ਗਏ, ਮੱਝਾਂ ਦਾ ਕਰੋ ਨਾ, ਮੱਝਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਗੋਬਰ ਚੱਕਦੇ, ਵੇਖੋ ਜਾ ਕੇ ਮੱਝ ਤਕਵਾ ਨੂੰ ਜਾਓ, ਗੋਬਰ ਹੀ ਗੋਬਰ ਸੜਕ ਤੇ ਪਿਆ ਤੇ ਮੱਝਾਂ ਦਾ ਵੀ ਗੰਦ ਇੱਥੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਾਡੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਨੱਕ ਤੇ ਆਏ ਖੜੇ, ਉਧਰੋਂ ਗੋਬਰ, ਇਧਰੋਂ ਗੰਦ, ਇਧਰੋਂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬਦਬੂ, ਹੁਣ ਆਵੇ ਕਿਵੇਂ ਬਦਬੂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੀਤਾ। ਸਾਡੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ 'ਚ ਜਾ ਖੁੱਲੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਵੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਮੁਹਤਰਮ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਕੂਲ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚਦੇ? ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵਰਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਕਿਵੇਂ ਸਾਫ਼ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਸਾਫ਼ ਜੀ ਮਜਬੂਰੀ ਆ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਰਨੇ ਤੇ ਪੈਂਦੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਫ਼ ਛੱਡ ਕੇ ਆਈਦਾ ਕਾਰਾਂ ਤੇ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਇੰਨੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪੈਸੇ ਭਰੀਦੇ ਆ ਰਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰ ਗਏ। ਪੈਦਲ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਰਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ, ਕਾਰਾਂ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਆਈਦਾ। ਮੁਸੀਬਤ ਨੂੰ ਪਏ ਤੇ ਇਹ ਰੱਬ ਨੂੰ ਬਣੇ, ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਬਾਬ ਬਣਾਵੇ ਤੇ ਬਣਾਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਪਾਵਾਂ ਕੋਈ ਕਰ ਦੇਵੇ ਇਹਦਾ। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, क्या नाम है? मोहम्मद इकराम। इकराम साहब, आज ओ ब्लॉक विज़िट हो रहा है, आप भी यहाँ के मोतबर हैं, और ये पूरा मोहल्ला जो है ना वो इस गंदे पानी से तंग है। नमाजी मस्जिद नहीं जा सकते, बच्चे स्कूल नहीं जा सकते, कोई खुशी गमी का माहौल हो तो ये लोग बहुत तंग हैं। तो सर, आप हुकाम बाला के नाम अपना क्या मौक़िफ़ पेश करेंगे? काम तो पेश क्या करें, आज से हफ्ता से 1 हफ्ता हो गया है इनको, ये बार बार कह रहे हैं कि ये वो पाइप टूटा है वहाँ पे, उसका मसला हल करो। जब तक वो नहीं होगा, जब पिछला कुछ नहीं काम बनेगा। उसको हाथ नहीं लगाते, आते हैं सोटी लगा के चले जाते हैं, कोई काम नहीं करते। थोड़ा सा पानी गाड़ी से निकाला, पानी बाहर से निकलना, चल गया, दोबारा 2 घंटे बाद पानी फिर निकलना शुरू हो जाता है। यानी किसी पूरी गलियों के अंदर ना ऐसे है कि रास्ता नहीं है लोगों को जाने के लिए। गाड़ी के पास से गुजरती है, लोगों के कपड़े गंदे हो जाते हैं, नमाजी जाते हैं, वो नमाज पढ़ने के लिए नहीं जा सकते। यानी कि इतनी बेहिसी हो गई है बल्दिया की कि उनको यानी कि टस से मस नहीं हो रहे कहने के बावजूद। सर, आपके पास ये एक अकलौता पार्क है पूरे ओ ब्लॉक के पास, ये एक है। अब आपने अपना गंदा पानी इसके अंदर छोड़ा हुआ है ज़िंदगी बसर करने के लिए, तो बच्चों के खेलने के लिए अब तो कोई इंतज़ाम नहीं होगा यहाँ पे? यहाँ कोई नहीं है। ये तो ये उनका पहले भी उनको यही हरबा इस्तेमाल करते थे, जब जिसका किसी आला जो खासकर जो देखे जो ज़िम्मेवार बैठे हैं, MPA साहब बैठे हैं ना, वो जैसे कह देते वैसे करके चले जाते हैं। दूसरों की तो सुनते कोई नहीं है वो, यानी जो बरसरे इक़्तिदार है उनकी सुन लेते हैं, जो छोटे लोग हैं ना उनको नज़रअंदाज करते हैं। हालांकि हर मामले के अंदर नुकसान छोटों का है, बड़ों का नहीं। बड़ों का तो अपने बहुत सारे इंतजाम किए हुए हैं। यानी कि परेशानी तो बनती है लोगों को, जो छोटे घरों वाले घरों के अंदर से पानी बाहर नहीं आ रहा, जो वाशरूमों के अंदर पानी निकलना शुरू हो गया है। इसी वजह जब मेन होल जब बंद हो जाएंगे, गटर बंद, पाइपलाइन बंद हो जाएगी, तो ऐसा ही होगा ना, फिर घरों में पानी जाएगा। ये तो फिर आपके जो मकान है वो भी गैर महफूज हो, भी गिर सकते हैं, वो भी ज़रूर जाएंगे नीचे। समझ ना, जब जो बुनियादों में पानी पड़ जाएगा तो वो मकानों का भी नुकसान होगा। मोहतरम, डिस्ट्रिक्ट पाकपतन की जो लोकल गवर्नमेंट है, यानी कि वो आपकी आवाज़ सुनने के लिए तैयार नहीं है। जो हमारे कमिश्नर साहब आपको देख रहे हैं साहिवाल वाले, उनके नाम को अपना पैगाम देंगे? मुमकिन है कि वही आपकी दाद रसी कर दें? उनसे गुजारिश यही है कि हमारे हाल पर रहम करवाएं इनसे, जो काम करने वाला जो करें, आके हमारी जो परेशानी बनी है उसको परेशानी को दूर करने से गुजारिश ही कर सकते हैं अफसरों के आगे। कमिश्नर साहब से भी यही हमारी गुजारिश है
کہ ہمارے محلے کی بات ہماری آواز کو سن لیں. یہ پارک کا معاملہ جو ہے اب 20 سال سے تقریباً یہی پڑا ہے. اسی وجہ سے گندگی ڈھیر لگے ہوئے, لوگوں ادھر سے کوڑا پھینکتے ہیں, دیواریں گری ہوئی ہیں, لوگ جانور چرا رہے ہیں, گدھے پھر رہے ہیں, گھوڑے پھر رہے ہیں. یعنی کہ اس کا تھوڑا سا نوٹس لے لیں, ہمارے حال پہ رہیں, ہمارے محلے کی صفائی کا بہتری کا کوئی سوچ دیں. جی جی. وعلیکم السلام. بھائی جان کیا نام ہے؟ شاہ زیب جی. شہزیب بھائی, آج اوبلا کا وزٹ ہو رہا ہے ماشاءاللہ, یہاں پہ زندگی کیسے بسر کر رہے ہیں آپ؟ یہ آپ کا حوصلہ ہے اور آپ کو جو ہے نا وہ آپ کی حوصلے کو سلام ہے. تو حکام بالا کے نام آپ کیا موقف دیں گے, اپنا کیا جو نظریہ رکھتے ہیں اس حوالے سے کہ حکومت سے کتنے مطمئن ہیں آپ؟ جی یہ مسئلہ مین جو مسئلہ ہے فی الحال تو پائپ لائن کا پڑا ہوا ہے, لیکن اس سے پہلے بھی مسائل ہیں. لیکن جو اب زیادہ مسئلہ ہے یہ پائپ جو ٹوٹنے کا مسئلہ ہے, اس کی چودھری کرام صاحب نے بتایا ہے, اس کی تائید کرتے ہیں. یہی کہنا چاہیں گے حکام اعلیٰ کو کہ اس کا کوئی خیال کرے, کوئی مناسب بندوبست کریں. اس طرح تو زندگی اجیرن ہے, کوئی اس کا مناسب حل کیا جائے, کوئی ہمارا ساتھ رابطہ کر کے اس کو کوئی کیا جائے, صحیح درست کیا جائے. اس کے علاوہ ایک پارک کا مسئلہ ہے, جو پارک کا مین مسئلہ ہے, جو پانی جب بھی کوئی ضائع ہوتا ہے یا کوئی ابلتا ہے گٹر تو اس کا پانی اس میں چھوڑ دیا جاتا ہے پارک میں, جو کہ انتہائی غلط کام ہے. سر یہ تو ڈینگی کے اندر بھی آ رہا ہے, اگر یہ جمع ہوگا یہ تو کئی ہفتے خشکی نہیں ہوگا, دھوپ بھی نہیں نکل رہی, تو ڈینگی تو یہاں پرورش پا رہا ہے. سر ڈینگی کا مین مسئلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے, جب پانی کی ان کو افزائش مل رہی ہے یہاں سے مل رہی ہے. ٹھیک ہے, بچے اگر فرض کریں پہلے تو آتے نہیں کھیلنے کے لیے, لیکن کوئی غلطی سے آ گیا تو ظاہری بات ہے اس کو بھی بیماری لگے گی. خشک تو گھر نہیں جاتا پھر. نہیں, خشک جا ہی نہیں سکتا گھر, کیونکہ پارک پورا جب بھر جائے گا, ابھی بھرنا شروع ہو گیا, آہستہ آہستہ سارا بھر جائے گا, پھر مسئلہ کوئی اور شروع ہو جائے گا, بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. یہ کرونا تو رو رہے ہیں, کرونا بھی شاید اسے وائرس کے اور پھیلاؤ تو روکیں, باقی بیماریوں کو تو کنٹرول کیا جائے جو آپ کر سکتے ہیں. حکام اعلیٰ کے نام جو کمشنر صاحب ان سے یہی درخواست ہے کہ اس کو کوئی مناسب حل کیا جائے, ٹھیک ادھر آ کے عوام کے حال دیکھے جائیں, رابطہ کیا جائے ہم سے, آ کے ہم بتائیں گے کہ ہمارے کیا مسئلہ مسائل ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو بتا رہے ہیں, کوئی اس کا مناسب حل کریں آپ. جی ناظرین, وائس آف پنجاب کے اوپر اوبلا کا وزٹ ہوا. اب ہم آپ کو موقف دیں گے, یہاں کے جو کونسلر صاحب ہیں ان سے ملتے ہیں اور ان کا موقف جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے اپنا کیا نظریہ رکھتے ہیں. جی ناظرین, وائس آف پنجاب کے ساتھ آج ہم نے آپ کو وزٹ کروایا عارف والا کا قریبی علاقہ, کثیر تعداد آبادی والا علاقہ او بلاک کی عوام کس طرح پریشان ہیں, ان کے کیا مسائل ہیں, یہ آج ہم نے دکھایا. نیا پاکستان اور ریاست مدینہ تبدیلی سرکار کے جو نعرے ہیں ان کے پیچھے حقیقت ہم نے عیاں کرنے کی کوشش کی ہے, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو حقائق سے آگاہ کیا جائے, آپ کو جو لوگوں کے مسائل ہیں ان سے آگاہ کیا جائے, تاکہ یہ لوگ ٹیکس اور ووٹ دینے کے بعد زندگی کیسے بسر کر رہے ہیں ان کا کوئی پرسان حال ہو سکے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اس محلے کے او بلاک کے جو کونسلر صاحب ہیں محترم تنویر صاحب, ان سے بھی جانتے ہیں کہ وہ اپنا اس محلے کے حوالے سے, یہاں کی آبادی, یہاں کے مسائل کے حوالے سے اپنا کیا موقف. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام ورحمۃ تنویر بھائی کیسے ہیں آپ؟ جی آپ کی دعائیں جی, شکر الحمدللہ. محترم تنویر بھائی, آج ہم نے آپ کا محلہ وزٹ کیا, آپ کے کافی لوگوں نے ہماری ٹیم کے ساتھ رابطہ کیا کہ ان کی جو زندگی ہے یہاں پہ اجیرن ہو چکی ہے. تو سر آپ یہاں کے کونسلر ہیں, حکام بالا کے نام, اس جو آبادی کی اتنا بڑا محلہ ہے, ان کے جو مسائل ہیں اس کے اوپر آپ اپنا کیا موقف دیں گے تاکہ حکام بالا کو شاید کچھ شرم آ جائے اور ان لوگوں کا کوئی پرسان حال بن سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر ایسے ہے کہ ہم یہاں سے منتخب ہوئے تھے اور 31 دسمبر 2021 کو ہمارا ٹنیور ختم ہو گیا. تو جو ہمارا ٹنیور چلا ہے وہ سب دوستوں کو پتہ ہے, جناب کو بھی پتہ ہے کہ ٹوٹا پھوٹا سا ٹنیور ملا تھا ہمیں, جس میں ہمارے پاس اختیارات بھی نہیں تھے. لیکن بس وہ پھر بھی بلدیہ کے جو ملازمین ہیں, چھوٹے ملازمین, ان کے ساتھ کوئی اپنا اخلاق ہے, پیار ہے, ان کی مہربانی ہے کہ وہ پرسنل ریکویسٹ پہ آ جاتے ہیں. ویسے تو بلدیہ کے حالات کچھ نہیں ہیں جی. اب یہ 5-6 دن سے ہمارے آپ نے محلہ وزٹ کیا ہوگا, محلہ جو ہے وہ تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے. تو یہ ہماری ایک مین لائن ہے جو کہ محلے کے پانی کو لے کے مین لائن میں لے کے جاتی ہے. پائپ ٹوٹ گیا, جس حوالے سے میں جا کے وہ ہمارے جو ایس ڈی او صاحب ہیں ان سے بھی ملا ہوں, پھر سی او صاحب سے ملے ہیں, پھر وہ بلدیہ والے خود کل احتجاج پہ تھے. وہ کہہ رہے جی ہم احتجاج پہ ہیں, ہم نے آج قلم چھوڑ ہڑتال کی ہوئی ہے جی, ہمارا کوئی مطلب ان کا کوئی مسئلہ مسائل چل رہا تھا پولیس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ. وہ پتہ نہیں سر وہ سیٹل ہو گیا میرا خیال یا نہیں ہوا, اس کا مجھے علم نہیں ہے. لیکن میں نے کہا سر آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے محلے میں جو بچے ہیں, نمازی ہیں یا ارد گرد کے لوگ ہیں, سارے بڑے پریشان ہیں. مطلب اس میں سر پھر انہوں نے کہا جی آپ لیگل پروسیس کریں اس میں. وہ میں نے اپلیکیشن لکھی, سی او صاحب سے مارک کروائی, ایس ڈی او صاحب سے مطلب مارک کروائی, ان کے نوٹس میں لے کے آیا. انہوں نے کمٹمنٹ کی کہ سر ہم پائپ ڈال کے آپ کی لائن کو بحال کر دیں گے. تو سر میں کل سے کوشش کر رہا ہوں, میرا کوئی فون سننے کے لیے تیار نہیں ہے, نہ کوئی فون سن رہا ہے. تو اس کے علاوہ سر ایم پی اے صاحب کو بھی اپروچ کیا ہے, وہ میرے بزرگ گئے ہیں, ان کو میں نے بھجوایا, خود بھی میں نے اپروچ کی ہے. لیکن وہ بلدیہ والے کیا کرتے ہیں سر, وہ آتے ہیں, ان کے پاس شکر مشین ہے جو پانی نکالنے والی, وہ آ کے وہ دیکھتے ہیں, وہ بڑے ہیں ظاہر ہے ہمارے, تو وہی بڑے ہیں اس وقت, اللہ نے ان کو عزت سے نوازا ہے. وہ وہاں سے شکر مشین لے کے ان کے وہ دروازے کے آگے سے پانی نکال لیتے ہیں, سک کر لیتے ہیں, اور باقی محلے کو نہیں پوچھتے جی وہ.
تو کوئی بندہ رسپانس کرنے کے لیے تیار ہی نہیں سر. اور محلہ ڈوبا پڑا ہے پانی میں, ڈینگی کے مسائل بھی آ رہے ہیں سر, اس سے نمازی پریشان ہیں, لوگوں کی بلڈنگوں کو مسئلے مسائل چل رہے ہیں. کرونا تو سر ہم رو رہے ہیں, لیکن وہ تو ایک آفت ہے اللہ کی طرف سے, اللہ معاف فرمائے, اس میں وہ تدابیر ہم کر سکتے ہیں. لیکن جن چیزوں سے ہم بچ سکتے ہیں, جیسے میرے بزرگوں نے آپ کو بتایا پہلے کہ وہ بار کھلی کچہریوں میں بھی جاتے ہیں, اے سی صاحب کے نوٹس میں بھی لے کے آئے ہیں, ڈی سی صاحب کے نوٹس میں بھی لے کے آئے ہیں. اب بار جب کھلی کچہری میں جاتے ہیں, وہ ہماری تذلیل ہوتی ہے, وہ ہمیں فیل ہوتا ہے کہ آگے سے وہ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں کہ یار آپ کو کام ہی کوئی نہیں ہے, ہم نے کھلی کچہری لگائی ہے, آپ اپنے مسائل لے کے آ جاتے ہیں. تو اس میں ہم بجائے کہ اپنے مسائل لے کے جائیں, ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہماری انسلٹ کر رہے ہیں, وہ ہمیں مذاق کرتے ہیں, مطلب مذاق بنایا جا رہا ہے. کلین اینڈ گرین کی صورتحال بھی آپ نے دیکھی ہے, کیا صورتحال ہے. گورنمنٹ کا ویژن تھا, عمران خان صاحب کا, وزیر اعظم پاکستان جو ہیں, ان کا ویژن تھا. تو ہمارے محلے میں ایک ہی پارک ہے, اور بچے تو میرا خیال پارک میں میں نے کبھی دیکھے نہیں ہیں, لیکن بھینسیں, گدھے اور اس ٹائپ کی چیزیں جو ہیں وہ پارک میں انجوائے کرتی ہیں جی. اس ٹائپ کا پارک ہے, بلکہ وہ مذاق سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مطلب آپ اس پارک کا نام رکھ دیں کہ وہ گدھا پارک, یا مطلب وہ پنجابی میں کھوتی پارک بھی کہہ دیتے ہیں اسے, اس ٹائپ پہ اس کا نام رکھ دیں. اور میرا خیال ہے کہ پورے شہر میں سب سے زیادہ بھینسیں بھی او بلاک میں ہی ہیں. شاید آپ نے وہ سائٹ وزٹ نہیں کی. اس مسجد بالکل پاس ہے, مسجد تقویٰ, وہاں پہ بھینسیں ہیں, انہوں نے باندھی ہوئی ہیں, گوبر ہے, برے حالات ہیں. مطلب سر میں آپ کو مطلب آپ سائٹ وزٹ کریں گے آپ کو اندازہ ہوگا, میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا. سر ہم نے وہ سائٹیں وزٹ کی ہیں, ہمارے ناظرین اپنی اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہیں. سر ایک اندازے کے مطابق او بلاک کی آبادی کتنی ہے؟ سر میرے لحاظ سے یہ او بلاک کی آبادی جو ہے, ہم لوگ تقریباً کچھ 3,500 سے اوپر آبادی ہے جی. محترم یہ لوگ ووٹ دیتے ہیں, ٹیکس دیتے ہیں, نیا پاکستان ہے, بڑے اچھے ویژن ہے گورنمنٹ کے, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کا کوئی پرسان حال بن سکے گا یہاں پہ؟ سر فی الوقت تو عوام مایوس ہے جی. شرمندہ ہوں قائد میں, شرمندہ ہوں, شرمندہ ہوں قائد میں, شرمندہ. ہم لوگوں نے بڑی امیدیں لگائی تھی کہ نیا پاکستان, کلین اینڈ کلین پاکستان, اور پھر ہم سب سے زیادہ یہ ہمیں خوشی تھی کہ جو ہمارے بڑے ہیں, ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں چوری نعیم ابراہیم صاحب, وہ ہمارے محلے دار بھی ہیں, اور ہمارے نیبر ہیں, مطلب وہ آتے ہیں یہاں پہ وزٹ کریں گے. ظاہر ان کی نظروں سے گزرے گی بات, ساری بتانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. لیکن یقین مانیں کہ ہم بالکل مایوس ہو چکے ہیں. میں نہیں, سارے محلے کے لوگ, سارے دوست, مسجد وہاں پہ پاس ہے, نمازی روٹین ہے, لوگوں نے آنا ہی ہے وہاں پہ. بالکل ہم لوگ مایوس ہو چکے ہیں, ہمیں کوئی امید کی کرن نظر نہیں آ رہی فی الوقت. سر آری والا کا ایک بہت بڑا اسکول این بلاک گورنمنٹ ہائی اسکول بھی آپ کے ساتھ منسلک ہے, آپ کے محلے کو ٹچ کر رہا ہے, تو بہت ساری گاؤں کے لوگ, بچے جو ہیں وہ اسی محلے سے گزرتے ہیں. تو سر کیا خیال ہے کہ ان کی زندگیاں محفوظ ہیں اس گندے پانی سے؟ سر بالکل محفوظ نہیں ہے. یہ ایک اسکول نہیں ہے, گورنمنٹ ہائی اسکول جو بوائز ہے, بڑا اسکول ہے. اس کے علاوہ 2 پرائمری اسکول ہے, بچیوں کا اسکول ہے, بچوں کا اسکول ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں نے بچوں کو ننگے پاؤں جاتے ہوئے دیکھا ہے جی. وہ شوز پہن کے نہیں آتے, پانی کی وجہ سے ان کے شوز گندے ہو گئے ہیں. پیرنٹس افورڈ نہیں کرتے, وہ ان کا کھانا پینا افورڈ کریں یا شوز لے کے دیں, اور مہنگائی بہت ہے. ٹوٹی ہوئی چپلیں انہوں نے پہنی ہوتی ہیں, اور ان کے پاؤں جو ہیں وہ گندے ہوئے ہوتے ہیں, اور بڑے برے حالات ہیں. سر میں کیا بتاؤں آپ کو, دیکھ کے یقین مانے رونا آتا ہے ان کی طرف بچوں کو. سر لوکل گورنمنٹ کی طرف سے تو مجھے لگ رہا ہے کہ صرف جواب ہی ہے جو آپ بتا رہے ہیں, جو آپ کے معزز شہریوں نے یہاں پہ موقف پیش کیے ہیں, کھلی کچہری آپ نے وزٹ کر لی ہے, کمشنر صاحب ساہیوال بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری کوشش ہے وائس آف پنجاب کی ٹیم کی کہ آپ کی آواز کو وہاں تک پہنچایا جائے, ممکن ہے کوئی پرسان حال بن سکے. ان کے نام کے اپنا میسیج دیں گے آپ؟ سر میسج تو سر یہ ہے کہ ریکویسٹ ان سے کر سکتے ہیں, ظاہر سی بات اللہ نے ان کو رسپیکٹ دی ہے, ڈویژن میں بیٹھے ہیں. ہماری تو یہی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی وہ ہماری باتوں پہ بھی نہ جائیں, ایک دفعہ وہ پرسنل سرپرائز وزٹ رکھ لیں, او بلاک میں آ جائیں, آ کے وہ جو بھینسوں والا معاملہ ہے, واٹر سپلائی کا معاملہ ہے, یا مطلب دیکھیں پینے کا جو پانی اس میں گندا پانی مکس ہو رہا ہے ہمارے, مطلب وہ پینے کے قابل نہیں ہے. سر یہاں پہ تو 80% لوگ پھر ہیپاٹائٹس سی کے مریض ہوں گے اس وجہ سے. سر آپ ٹیسٹ کروا کے دیکھ لیں, یقین مانیں میں کہہ رہا ہوں کہ آپ 80% کی بات کریں یا 99% لوگ جو ہیں ان میں پرابلم ہوگی, مسئلے مسائل ہیں سر, مطلب ڈیزیزز جان ہی نہیں چھوڑتی ان کی. تو بس یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ سرپرائز وزٹ رکھ لیں, یہاں پہ آ کے وزٹ کریں, خود آ کے دیکھ لیں کہ محلے کے کیا حالات ہیں, پارک کے کیا حالات ہیں. اور لوگ بہت ٹیکسز دینے کے باوجود 3rd کلاس زندگی گزار رہے ہیں یہاں پہ, مطلب کوئی ہمیں جو ہے ہم جو پے کر رہے ہیں اس کا آؤٹ پٹ ہمیں 1% بھی نہیں مل رہا جی.
जी नाज़रीन, वॉइस ऑफ पंजाब के साथ हमारे साथ महवे गुफ्तगू के थे ओ ब्लाक के काउंसलर मोहतरम तनवीर साहब। इनका शुक्रिया, इन्होंने अपनी कीमती टाइम से टीम दिया। और यहाँ के जब मोहल्लेदारों से वॉइस ऑफ पंजाब की टीम का रब्ता हुआ तो उन्होंने बताया कि इन्होंने अपनी ज़ाती काविशों के साथ इस महल्ले को साफ़ करने के लिए पूरी काविश की है। अभी तक वो जद्दोजहद कर रहे हैं। आज सुबह ही जो है ना इन्होंने इस पानी को निकालने के लिए अपनी मदद आपके तहत काम किया है। उस महल्ले में थोड़ा सा पानी जो है ना वो कम हुआ है। तो नाज़रीन, अफसोस है बल्कि सवालिया निशान है गवर्नमेंट के ऊपर कि ये लोगों का क्या कसूर है जो वोट देते हैं, जो टैक्स देते हैं, इस मुल्क के अंदर रह रहे हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इसके बावजूद ये लोग ज़िंदगी जंगल की ज़िंदगी की तरह गुजार रहे हैं। तो बहुत अफसोस होता है। वॉइस ऑफ पंजाब की टीम इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नए प्रोग्राम के साथ, नए अवामी मसाइल के साथ आपके सामने हाज़िर होगी। हम कोशिश करेंगे कि इनकी आवाज़ को हुकाम बाला तक पहुँचा के इनके जो मसाइल हैं उनको हल किया जाए। कैमरामैन अमार शाकर के साथ हाफिज़ खालिद, वॉइस ऑफ पंजाब, डिस्ट्रिक्ट पाकपतन।